نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله مولانا العظيم صدر مجلس محترم الحاج حافظ امین الدین صاحب مرکزی صدر ادارہ منہاج القرآن محترم و مکرم مشائخ و علماء کرام معزز رفقاء و اراکین و معزز خواتین و حضرات اللہ رب العزت کا فضل و کرم اور اس کا احسان و انعام ہے کہ آج اس نے سرزمین فیصل آباد میں اقبال پارک میں ہمیں ایک عظیم الشان صوبائی منہاج القرآن کنونشن منعقد کرنے کی توفیق عطا کی. سو آج کہ اس عظیم الشان اجتماع اس کنونشن کے لائق تحسین و ستائش انتظام و انصرام اور حاضرین کے لائق داد جذبہ و محبت کو دیکھ کر میرا دل بے ساختہ چاہ رہا ہے کہ میں آپ میں سے ہر ہر فرد کو فرداً مبارکباد پیش کروں اور آپ کے جذبہ ایمانی اور محبت و اخلاص کو نہایت عاجزی اور تواضع کے ساتھ سلام کروں. میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا گو کہ وہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نعلین پاک کے تصدق میں آپ کی ان کوششوں کو قبول فرمائے اور ہر قدم پر اپنی توفیقات کے ساتھ آپ کو نوازے اور اپنے لطف و کرم اور بے پایا انعام و احسان کے ساتھ اور اپنی خصوصی توفیقات کے ساتھ اور اپنی ربانی اور آسمانی نوازشات کے ساتھ آپ کو مضبوط اور مستحکم رکھے تاکہ آپ اس دور زوال کے اندھیروں کو اللہ جل مجدہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مبارک تعلیمات کے نور سے روشن کر سکیں. معزز حاضرین، منہاج القرآن کنونشن کا انعقاد اس سرزمین پر ایک دعوت، ایک پیغام اور ایک فکر کی طرف ہمیں متوجہ کر رہا ہے. منہاج القرآن کی دعوت اور تحریک جو فقط اللہ جل مجدہ کی رضا کے لیے
اور اس کے برگزیدہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نالین پاک کے سائے میں آغاز پذیر ہوئی ہے، جس کا مقصد نہ کسی دنیاوی منفعت کا حصول ہے، نہ کسی سیاسی اور مالی مفاد کا حصول ہے، نہ کوئی فرقہ وارانہ منافرت پھیلانا ہے، نہ کسی گروہی کشمکش میں اضافہ کرنا ہے، بلکہ یہ ایک پیغام ہے، یہ ایک پیغام ہے اس امت مسلمہ کو وحدت کا، یہ فکر ہے احیاء اسلام کا، تاکہ امت مسلمہ کے یہ منتشر افراد جو باطل سامراجی طاغوتی اور استحصالی طاقتوں اور ان کے معاندانہ فتنوں کا شکار ہو کر آج اپنا تشخص کھوئے جا رہی ہے، آج امت مسلمہ اپنی بقا کے لیے کبھی امریکن بلاک کی طرف تکتی، کبھی رشین بلاک کی طرف جھکتی، امت مسلمہ آج اپنی عزت نفس، اپنی اجتماعی بقا، اپنی قومی اور ملی عزت کے تصور سے نا آشنا ہو کر اغیار کی دریوزہ گر ہو رہی ہے اور در بدر ٹھوکرے کھا رہی ہے، اس لیے کہ جب سے اس امت نے اس ایک در کو چھوڑا ہے، اس وقت سے ہر در پر ٹھوکرے کھانا اس کا مقدر بنا دیا گیا ہے۔ امت مسلمہ کی عزت نہ تو سفید سامراج کے سامنے دریوزہ گری کرنے میں ہے، نہ سرخ سامراج کے سامنے دامن سوال دراز کرنے میں ہے۔ اے امت مسلمہ کے افراد، تمہاری عزت فقط اس امر میں ہے کہ تم دنیا کی باطل جھوٹی غلامیوں کے سارے رشتے توڑ دو، جھوٹی اور باطل وفاداریوں کی ساری ڈوریوں کو کاٹ دو اور اپنے غلامی کے سارے رشتے گنبد خضرا کے مکی کی طرف متوجہ کر لو، اپنی زندگی کی جملہ وفاداریوں کا مرکز و محور اس آقا دو جہاں کی ذات ستودہ صفات کو بنا لو کہ جس کے مبارک قدموں کی خاک کے ایک ایک ذرے سے کروڑوں عزتیں جنم لیتی۔ اللہ رب العزت کا یہ اعلان کہ ان العزت للہ جمیعا، جب سے ہم نے اس اعلان کو فراموش کر دیا تب سے ہم عزت کے تصور سے عاری ہو گئے۔ منہاج القرآن کی تحریک آج کے دور میں امت مسلمہ کے سوئے ہوئے افراد کو فقط ایک بیداری کا پیغام دینے کے لیے بپا ہوئی ہے۔ منہاج القرآن کی تحریک آج نفرتوں اور کدورتوں کے اس ماحول میں رحمت مصطفی کے تصدق میں محبت کا چراغ جلانے کے لیے بپا ہوئی ہے۔ منہاج القرآن کی تحریک آج حرص و لالچ اور آز و مفاد کی آندھیوں کے اندر اس صحرائے حیات میں پھر سے صدق و اخلاص اور للہیت اور زہد و برا کا رنگ بحال کرنے کے لیے بپا ہوئی ہے۔ وہ آواز جس کی بلند صدائیں گنبد خضرا سے نکل رہی ہے، وہ نور جو کعبہ معظمہ کی چھت سے چمک رہا ہے، وہ اجالا جو قرآن کی آیتوں سے پھوٹ رہا ہے، وہ روشنی جو سنت مصطفی سے جنم لے رہی ہے، منہاج القرآن کا پیغام اطراف و اکناف عالم کو
اس حقیقت سے آگاہ کر دینا ہے کہ اے امت مصطفی تمہیں عزت آج بھی مل سکتی ہے اگر سب در چھوڑ کر دہلیز مصطفی پر گر پڑو، تمہیں عظمت آج بھی پھر مل سکتی ہے جب سب اندھیروں کو ٹھکرا کر در مصطفیٰ کی روشنی کی خیرات مانگنے والے بن جاؤ، اور تمہارا تاریخ مقدر آج پھر روشن کیا جا سکتا ہے۔ آقائے دو جہاں میرے وجدان کی آنکھ دیکھ رہی ہے، رب کی عزت کی قسم دیکھ رہی ہے کہ گنبد خضرا کے مکی اپنے در اقدس میں اپنے فیض کا چراغ لے کر امت مسلمہ کو دیکھ رہے ہیں کہ کب یہ امت اندھیروں کو چھوڑ کر میری طرف دامن پھیلائے اور میں اپنے نور سے ان کے مقدر کو روشن کر دوں۔ منہاج القرآن کے ذریعے گنبد خضرا سے آنے والی اس صدا کو ہر مسلم کے دل کی دھڑکن بنا دینا ہے، ہر درد مند مسلمان کی دل کی خواہش بنا دینا ہے کہ وہ شخص اپنے رب ذوالجلال کی بارگاہ میں یہ عہد کرے کہ رب کریم ہم جئیں گے تو تیری خاطر، مریں گے تو تیری خاطر۔ دوستو، ہم زوال کے نظارے بہت کر چکے، دنیا اس وقت اسلام پر، عالم اسلام پر ہنس رہی ہے، تھپتیاں کس رہی ہے، ہمارا ہر طرف مذاق ہو رہا ہے۔ اے مسلمانوں، کب خواب غفلت سے بیدار ہونے کا وقت آئے گا؟ کب جھوٹے مفادات کے بتوں کو پاش پاش کرنے کا وقت آئے گا؟ کب گروہی اور لسانی اور فرقہ وارانہ اور علاقائی اور طبقاتی حد بندیوں سے بلند ہو کر آفاقی وحدت میں گم ہونے کا وقت آئے گا؟ آؤ اٹھو، خواب غفلت سے بیدار ہو جاؤ، مفادات کے چنگل سے نکل آؤ، اپنے حرص و آز کے بتوں کو پاش پاش کر دو، نفرتوں کے دامنوں کو چاک کر دو، کدورتوں کی کبایوں کو اتار پھینکو، اور محمد عربی کی محبت کو چراغ لے کر آقائے دو جہاں کے نور کی شمع روشن کر کے شرق سے غرب تک پھیل جاؤ تاکہ کفر و طاغوت کے ایوانوں میں زلزلہ آ جائے، باطل سامراجی طاقت لرزہ برانداز ہو جائیں، اور پھر سے اس شوکت فاروقی کا نظارہ آسما کر لے، اور پھر سے فقر علی کا نظارہ آسما کر لے، اور دنیا کو پتا چلے کہ مصطفیٰ کے شیر جب جاگتے ہیں تو باطل کے ایوان لرزہ برانداز ہو جاتے ہیں۔ حاضرین محترم، اس سرزمین پر منہاج القرآن کے نام سے اس کنونشن کا منعقد کرنا دراصل فقط اس ذمہ داری کو ادا کرنا ہے، مجھ پر بھی اسی طرح اللہ کے دین کی ذمہ داری جس طرح آپ میں سے ہر ایک فرد کے کندھوں پر، میں کسی اعتبار سے آپ سے منفرد نہیں۔ سو منہاج القرآن کے ساتھیوں نے، اس تحریک کے عمائدین نے اور اس تحریک کے رفقاء اراکین نے اس اجتماع کے انعقاد کے بعد آپ تک اللہ کا یہ پیغام پہنچا دیا، وہ یہ ذمہ داری ادا کر چکے، اب ہم توقع کرتے ہیں کہ آپ کی سیاسی وابستگیاں اپنی جگہ، ہم ان کو چھیڑنا نہیں چاہتے، آپ کی مسلکی وفاداریاں اپنی جگہ، ہم ان کو چھیڑنا نہیں چاہتے، ان سے تعرض نہیں کرنا چاہتے۔ اللہ آپ کو عزت اور سلامتی کے ساتھ رکھے، یہ فقط ایک ندا لے کر آپ کی خدمت میں آپ کا ایک عاجز، ایک چھوٹا ناکارا نااہل بھائی آیا ہے، اپنا دامن آپ کی خدمت میں پھیلا کر یہ استدعا کرتا ہے کہ آؤ آقا دو جہاں کے کمری کے تصدق میں اپنے دین کے اندر داخل ہونے کی ذمہ داری ادا کرو، اٹھاؤ اور شرق سے غرب تک اس دین کے نور کو لے کر پھیلو، اپنے اندر طاعت اور عبادت کا ذوق پیدا کرو، منافقت کے پردوں کو چاک کر دو، دجر و فریب کی زندگی سے توبہ کرو، اور سچے دل سے اخلاص اور للہیت کے ساتھ مسلمان ہو کر مسلمانی کا حق یوں ادا کرو
کہ اسلام کا وہ جھنڈا جو کبھی شرق سے غرب تک لہراتا تھا آج پھر لہرنا چاہتا ہے. ضرورت تمہارے دست بازو کی ہے, اٹھو اپنے بازوؤں کو ہواؤں میں لہراؤ, اسلام کے جھنڈے کو اٹھاؤ تاکہ کفر و طاغوت کے سارے بت لرزا برندام ہو جائیں. اور یہ کام متحد ہوئے بغیر نہیں ہو سکتا, وحدت اور یکجہتی کی طرف قدم بڑھائے بغیر نہیں ہو سکتا. سو منہاج القرآن کا پیغام, اس امت کو وحدت کا پیغام دینا ہے, صرف ملکی سطح پر نہیں, قومی سطح پر نہیں, بین الاقوامی سطح پر, تاکہ مسلم کامن ویلتھ کا قیام عمل میں آ سکے, مسلم بلاک معرض وجود میں آ سکے, امت مسلمہ کے سارے وسائل یکجا ہو اور امت مسلمہ کے سب مسائل پر مشترک طریقے صرف ہو. جب تک امت مسلمہ اپنی اجتماعی سطح پر اجتماعی مفاد کا احساس اپنے اندر بیدار نہیں کرتی, یہ ذلت اور رسوائی کے گڑھوں سے کبھی باہر نہیں آ سکتی. حاضرین محترم, اس ابتدائی تمہیدی اور مشن کے تعارفی گفتگو کے بعد میں جہاں سے اپنی آج کی گفتگو کا دوسرا حصہ شروع کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آج امت مسلمہ پر چار قسموں کے حملے ہو رہے ہیں, بلکہ یوں کہیے کہ دین پر مسلمانوں کے اندر چار قسموں کے حملے ہو رہے ہیں. اور وہ حملے کیا ہیں؟ ایک حملہ ہے مادیت کا, دوسرا حملہ ہے اشراقیت کا, تیسرا حملہ ہے متنبیت کا, اور چوتھا حملہ ہے مورزیت کا. میں اب چاروں کا مفہوم آسان طریقے سے سمجھاتا ہوں. امت مسلمہ کے دین پر مادیت کا حملہ یہ ہے کہ مسلمانوں کی سوچ, ان کے ذہن, ان کے دل و دماغ کو مادیت کی لپیٹ میں اس طرح لیا جا رہا ہے کہ اسلام کے روحانی فیوزات سے اس امت کو محروم کر دیا جائے. مغرب کی مادی تہذیب اور اس کی کشش اس انداز کے ساتھ امت مسلمہ کو اپنے مرکز سے ہٹا رہی ہے کہ اس کا ایوان اعتقاد متزلزل ہو رہا ہے. مادیت کے حملے نے مسلمانوں کی زندگی کو چار مختلف فتنوں کا شکار کر دیا ہے. ایک فتنہ حکم الجاہلیہ کا ہے, دوسرا فتنہ ظن الجاہلیہ کا ہے, تیسرا فتنہ تبرج الجاہلیہ کا ہے, اور چوتھا فتنہ حمیت الجاہلیہ کا ہے. حکم الجاہلیہ سے مراد مادیت کا یہ فتنہ ہے کہ آج کی مسلمان ریاستیں اللہ کا قانون, اللہ کی شریعت اور اللہ کا عطا کردہ نظام رائج کرنے کی بجائے دنیاوی مغربی طاقتوں کا تیار کردہ نظام اپنا رہی ہے, اور اللہ کے احکام کو چھوڑ کر مادی مغربی اور باطل قوانین کے نظام کو اپنا کر امت مسلمہ شریعت کی برکات سے محروم ہوتی جا رہی ہے. ظن الجاہلیہ کا فتنہ یہ ہے کہ امت مسلمہ کے افراد اسلام کے فکر و فلسفہ کو چھوڑ کر مغربی فکر کے دلدادہ ہو رہے. کالجز یونیورسٹیوں سے پڑھنے والے طلباء آج جس شوق سے مغربی فلسفے کو پڑھتے, مغربی فکر کو پڑھتے, اشتراکی فکر کو پڑھتے, لادینی نظریات کو پڑھتے اور ان کے اندر اپنی ترقی پسندی تصور کرتے اور اسلام کے فکر و فلسفہ سے باغی ہو جا رہے, یہ مادیت کے دور کے فتنے کی دوسری صورت. اس کے بعد تیسرا فتنہ مادیت کا تبرج الجاہلیہ, اسلام کے شرم و حیا کی قدریں آج مغربی تہذیب کے زیر اثر پامال ہو رہی ہیں. ہماری ماؤں اور بہنوں کو اسلام کی پرعظمت خاتون کے تصور سے
بے بہرا کر کے مغربی خاتون کے تصور کی کشش دے دی گئی ہے, اور عصمت و عفت کا وہ تصور جس میں ہماری ماؤں بہنوں کی عظمت تھی اس کی بجائے آج مغربی آرائش و جمال کے تصور کے تحت شرم اور حیا کے تصور کو کلیتاً پامال کیا جا رہا ہے. اور جب یہ شرم اور حیا اور عفت و عصمت کی قدریں پامال ہوتی تو پوری کی پوری زندگی اسلام کے فیضان اور برکت سے معروف ہو جاتی. چوتھا فتنہ مادیت کا حمیت الجاہلیہ ہے, وہ جھوٹی حمیتیں جن کو ختم کرنے کے لیے اسلام آیا تھا, وہ نسل کے تعصبات, وہ قبیلوں کے تعصبات, وہ علاقائی تعصبات, وہ صوبائی تعصبات, وہ گروہی مفادات اور ان کی وجہ سے باہم جھگڑے اور فسادات, یہ حمیت الجاہلیہ تھے. عقائد و جہاں نے یہ فرما کر کہ کل شیئن من امر الجاہلیت تحت قدمیہ موزون, کہ آج میں دور جاہلیت کی ہر عصبیت کو اپنے قدموں کے نیچے روند رہا ہوں. جن بتوں کو پامال کیا تھا آج کی مادیت کے دور نے ان چوٹی حمیتوں کو پھر سے ابھارنا شروع کر دیا ہے. اسلام کی حمیت سوتی جا رہی ہے اور چوٹی محدود وفاداریاں تعصبات کی شکل بن کر امت مسلمہ کی وحدت کے دامن کو آگ سے جلا رہی ہے. سو یہ مادیت کا فتنہ ہے, امت مسلمہ کے خلاف پہلے حملے کی یہ شکل. دوسرا حملہ اس وقت جو امت مسلمہ کے خلاف ہو رہا ہے وہ اشراقیت کا ہے. مادیت کے حملے کے ذریعے امت مسلمہ کو اسلام کے روحانی پہلو سے محروم کیا جا رہا ہے, اور اسے اسلام کو مادی تعبیر کا لبادہ اڑا کر اسلام کو مادیت کی گود میں ڈالا جا رہا ہے, تاکہ آج کا مسلمان اسلام کے بنیادی عقائد کی نسبت متزلزل ہو جائے. اشراقی فتنے نے روحانیت کے نام پر, مصنوعی روحانیت کے نام پر, مصنوعی طریقت کے نام پر, آج اشراقی فتنے نے امت مسلمہ کے سادہ لوگوں کو شریعت سے دور کرنے کا عہد کر رکھا ہے. شریعت اور طریقت میں ایک فرق پیدا کر کے طریقت کو باطنیت اور شریعت کو ظاہر قرار دے کر شریعت کے ظاہری احکام سے گریز کیا نکالی جا رہی ہے, اور یہ تصور کیا جا رہا ہے کہ شریعت پر عمل یہ مولوی لوگوں کا کام ہے, بلکہ اصل دین تو باطن ہے, اور ہم جو باطن کو اپنانے والے ہیں ان کو شرعی ظاہری احکام کی کوئی حاجت نہیں. اس طرح اشراقیت کا فتنہ اطاعت کے تصور کو, اتباع کے تصور کو, شریعت کی پیروی کے تصور کو پیچھے دھکیل رہا ہے, اور اس سے امت مسلمہ کے اندر ایک آزاد خیالی, ایک آزاد روی جھوٹی روحانیت کے نام پر فروغ پا رہی ہے. تیسرا فتنہ اور تیسرا حملہ جو اسلام کے خلاف اس وقت ہو رہا ہے وہ متنبیت کا ہے. اسلام کے اندر طرح طرح کے فتنے جنم لے رہے ہیں, ان میں ایک فتنہ جھوٹی نبوت کے دعوے کا ہے. مختلف لوگ اس امت کو ظاہراً بے یار و مددگار دیکھ کر جھوٹی نبوت اور جھوٹی قیادت کے دعوے دار بن گئے, اور امت مسلمہ کا قبلے کا رخ بدلنے کے لیے انہیں فتنے میں مبتلا کیا جا رہا ہے. چوتھا حملہ اسلام کے خلاف مورزیت کا ہو رہا ہے, اور مورزیت سے مراد کیا ہے؟ اسلام کے نام پر اسلام سے دور کھینچا جا رہا ہے. اسلام کے نام پر مرکز گریز قوتیں اسلام کا نام لے کر اس امت کے افراد کو بانی اسلام سے دور لے جا رہی ہیں. اسلام کے نام پر بانی اسلام کی محبت کو دلوں سے نکالا جا رہا ہے. اسلام کے نام پر اور وحدت امت کے نام پر اس امت کے دلوں سے عشق مصطفیٰ کی تپش کو مٹایا جا رہا ہے, عشق مصطفیٰ کی چنگاری کو بجھایا جا رہا ہے. اور بقول اقبال, جس نے اپنے ان کلمات میں اس سازش کی طرف اشارہ کیا تھا کہ یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا, یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا, روح محمد اس کے بدن سے نکال لو, اور فکر عرب کو دے کے فرنگی تخیلات
اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو. وہ لوگ جانتے ہیں کہ جب تک امت مسلمہ کے دلوں میں عشق و محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چراغ روشن ہے، ان کا عمل کیوں نہ گر جائے، ان کی سیرت و کردار کیوں نہ مزمحل ہو جائے، ان کے احوال و اعمال کیوں نہ بگڑ جائے. جب تک عشق مصطفیٰ کی تلاش باقی ہے، انہیں پھر مرکز کی طرف لوٹایا جا سکتا ہے، انہیں پھر اپنی اصل دولت کی طرف بحال کیا جا سکتا ہے. اس لیے کہ ایمان کا وجود عشق نبی کی تلاش کے ساتھ ہے. اگر ان لوگوں کے دلوں سے ایمان کی شمع بجھانا چاہتے ہو تو اسلام کا نام لے کر بانی اسلام کی محبت ان کے دلوں سے نکال لو. اس امت کی نسبت اپنے نبی اور اپنے رسول کے ساتھ کمزور کر دو. اس طرح اسلام کا نام لے کر انہیں اسلام کے اصل مرکز سے دور کر دیا جائے. جب یہ اپنے نبی کو عشق اور محبت کا مرکز نہیں بنائیں گے، اور نبی سے عشق اور محبت کرنا اس کو معاذ اللہ شخصیت پرستی سمجھنے لگیں گے، اس کو فرسودہ خیالی تصور کرنے لگیں گے، تو جب نبی سے عشق و محبت کا علاقہ ٹوٹ جائے گا تب ان کے ایمان کی چنگاری سخت پڑ جائے گی. پھر امت مسلمہ پر جو بھی وار کریں گے وہ وار کامیاب ہوگا اور انہیں ایک ابدی شکست سے دوچار کر دیا جائے گا. پھر یہ امت اٹھ نہیں سکے گی، اس لیے کہ گری ہوئی امت کا اٹھنا منحصر ہے اسی عشق کی چنگاری پر. یہ مورزیت کا فتنہ ہے کہ نسبت رسالت کو کمزور کر دیا جائے. حاضرین محترم، یہ چار مختلف سمتوں سے اس وقت دین کے اوپر اور امت مسلمہ کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں، اور میں یہ واضح طور پر بتا دینا چاہتا ہوں کہ یہ چاروں حملے ان کا مقصد ایک ہے. اس بات کو ذہن نشین فرما لیجیے، ان چاروں حملوں کا مقصد ایک، اور وہ مقصد کیا ہے؟ کہ امت کے دلوں سے نسبت رسالت کو کمزور تر کیا جائے، نسبت و تعلق رسالت کو کمزور کیا جائے. مادیت کے فتنے میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے دین کی تعلیمات کو کمزور کرنا ہے. اشراقیت کے فتنے میں نبی کے عطا کردہ طریقوں سے امت کو دور ہٹانا ہے. متنبیت کے فتنے میں نبی کی قیادت و سیادت کے تصور سے اور نبی کے مرکز محبت سے امت کو ہٹا کر کسی اور جھوٹی قیادت کی طرف متوجہ کرنا ہے، تاکہ نسبت رسالت کمزور پڑے. اور مورزیت کے فتنے میں بھی اسلام کے نام پر بانی اسلام سے امت مسلمہ کے دلوں کو دور کرنا ہے. دوستو، یہ چاروں حملے آج کے دور میں برطانوی سامراج کی ایک سوچی سمجھی اسکیم اور سازش کے تحت ان کا آغاز کیا گیا. برطانوی سامراج نے اور مغربی قوتوں نے امت مسلمہ کے خلاف مسلسل جنگ کر کے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ اس امت کو اگر میدان جنگ میں شکست دی جائے تو یہ پھر بدلہ لے لیتی ہے، اس امت کو سیاسی شکست ملے یہ پھر ابھر جاتی ہے، اس کو فوجی شکست دی جائے یہ پھر ابھر سکتی ہے، اس کو مادی شکست دی جائے یہ پھر ابھر سکتی ہے، اس کو مالی شکست دی جائے یہ پھر ابھر سکتی ہے، اس کو تہذیبی شکست دی جائے یہ پھر ابھر سکتی ہے. کوئی ایسا سامان کیا جائے کہ اس امت کے دلوں میں ایک ایسی تبدیلی پیدا ہو کہ جس کے نتیجے میں شکست ابدی بن جائے، شکست دائمی بن جائے. وہ تبدیلی کیا تھی؟ وہ تبدیلی یہ تھی کہ سامراجی فتنے نے سمجھا کہ اس امت کا مرکز، جس مرکز سے اس کو زندگی کی تازگی میسر آ رہی ہے، وہ مرکز جس مرکز سے اس امت کو جینے کا سلیقہ مل رہا ہے، وہ مرکز جس مرکز سے اس امت کو
زندہ رہنے کی تپش مل رہی ہے، وہ مرکز جس کے باعث اس امت کی گردنیں کٹنے پر تیار ہو جاتی ہیں، وہ مرکز جس کے باعث اس امت کے جوان سینوں پر گولی کھاتے ہیں، اپنے خون کے قطرے بہاتے ہیں، اپنی عزتیں لٹاتے ہیں، تن من تن سب کچھ قربان کرتے ہیں، آؤ اس مرکز کو تلاش کرو، اس مرکز کو تلاش کرو، دیکھو کہ وہ مرکز کیا ہے۔ جب اس مرکز کی خبر مل جائے تو پھر اس امت کا تعلق اس مرکز سے کمزور کر دو، کمزور کر دو، اور اتنا کمزور کرو کہ یکے بعد دیگرے ٹوٹتا چلا جائے۔ جب اس امت کا تعلق اپنے اس مرکز سے ٹوٹ جائے گا جس مرکز سے اسے زندگی مل رہی ہے، تو اس وقت اس امت پر ابدی موت طاری ہو جائے گی اور پھر یہ کبھی زندہ نہ ہو سکے گی۔ سو انہوں نے کیا سوچا، اس امت کے اندر نسبت رسالت کو کمزور کر وہ مرکز تلاش کیا، ہر سو تلاش کیا، وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ اسلام کا وہ مرکز جو امت مسلمہ کو قیامت تک زندہ رہنے کا سلیقہ سکھا رہا ہے اور امت مسلمہ کو تن من دھن کی بازی لگانے کا طریقہ بتا رہا ہے اور امت مسلمہ کی زندگی کو تازہ رکھ رہا ہے، وہ مرکز فقط عشق و محبت رسالت مآب، عشق و محبت رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یہی وہ مرکز ہے جس کے باعث یہ امت زندہ ہے، جس کے باعث یہ امت عزت پاتی ہے، جس کے باعث یہ امت لڑتی مرتی ہے، جس کے باعث یہ امت تن من دھن سب کچھ لٹاتی ہے، اور جس کے باعث اس امت کے رگوں میں خون گردش کرتا ہے، اور جس کے باعث یہ امت ہر باطل قوت کے سامنے ٹکرا جاتا ہے۔ وہ مرکز عشق و محبت مصطفیٰ کا مرکز۔ انہوں نے کیا کیا، فیصلہ کر لیا کہ اسی نسبت کو کمزور کیا جائے۔ اس نسبت کو کمزور کرنے کے لیے انہوں نے دو طریقے سوچے۔ حاضرین محترم، آج درد دل سے بات کر رہا ہوں اور چاہتا ہوں کہ آپ سن لیں، سمجھ لیں، دل میں بٹھا لیں۔ دو طریقے سوچے گئے۔ ایک طریقہ یہ سوچا گیا کہ برطانوی سامراج نے اپنے منصوبے کے تحت کہا کہ نئی نبوت کا تصور کرو، نبوت کا ایک نیا مرکز بناؤ اور لوگوں کو اس قیادت کی طرف متوجہ کرو تاکہ ان کے قبلے بٹ جائیں۔ قبلے سے مراد قبلہ محبت ہے، قبلہ محبت ہے۔ جب قبلہ محبت بدل جائے گا اس امت پر موت وارد ہو جائے گی۔ ایک سازش یہ کی گئی، اور پھر جو لوگ اپنا قبلہ محبت بدل کر نئی جھوٹی نبوت کے مرکز کی طرف آ جائے وہ تو ہمارے نرغے میں آ گئے، اور جو لوگ بچ جائیں نئے قبلہ محبت کو نہ اپنائیں ان پر یہ وار کرو کہ ان کے اندر ان کے نبی کی ذات کو متنازع فی بنا دو، ان کے اندر نبی کی ذات کو متنازع فی بنا دو، ایسے مسائل پیدا کر دو کہ وہ ان مسائل کے حوالے سے اپنے نبی کی ذات پر جھگڑے کرنے لگے، اپنے نبی کی ذات پر مناظرے کرنے لگے، اپنے نبی کی ذات پر مجادرے کرنے لگے، اور اتنا تنازع پیدا کرو کہ نبی کی ہر شان پر تنازع پیدا کر دو۔ نبی کے علم کی بات ہو جھگڑا کھڑا ہو جائے، نبی کی تصرف کی بات ہو جھگڑا کھڑا ہو جائے، نبی کی شخصیت کی بات ہو جھگڑا کھڑا ہو جائے، نبی کی شفاعت کی بات ہو جھگڑا کھڑا ہو جائے، نبی کے معجزات کی بات ہو جھگڑا کھڑا ہو جائے، حتیٰ کہ اس نبی پر درود پڑھنے کی بات ہو جھگڑا کھڑا ہو جائے، درود و سلام کا مسئلہ ہو جھگڑا کھڑا ہو جائے، نبی کو پکارنے کا مسئلہ ہو جھگڑا کھڑا ہو جائے، نبی کو یاد کرنے کا مسئلہ ہو جھگڑا کھڑا ہو جائے، اور ایسے مسائل پیدا کر دو کہ یہ امت سوچنے لگے کہ نبی کیا تھا، نور تھا یا بشر تھا۔ انہوں نے یہ سازش کی، ان مسائل کو پیدا کیا۔
اور نبی مکرم تاجدار کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کو اس امت کے اندر متنازع فی بنا دی. اور دوستو یہ بات بڑی بنیادی ہے کہ عشق کا رشتہ تنازع کو نہیں چاہتا, اور جس جگہ پر تنازع شروع ہو جائے وہاں عشق نہیں رہتا. عشق کا رشتہ تنازع کو نہیں چاہتا, اور جب جھگڑے شروع ہو جائیں تو عقلی کاوشیں شروع ہو جاتی, بحثوں کا آغاز ہوتا ہے, اور عشق کی کیفیتیں مدھم پڑنے لگتی ہیں, عشق کی لو کمزور پڑنے لگتی. سو نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ نے چاہا تھا کہ اس نبی پر درود و سلام بھیجا کرو تاکہ عشق و محبت کا چراغ جلتا رہے. یہ جھگڑا کھڑا کر دیا گیا کہ اس طرح بھیجا جائے اس طرح نہ بھیجا جائے. سیہوں کا جھگڑا, حیات کا جھگڑا, طریقے کا جھگڑا, آواز کا جھگڑا, یہ سب کچھ اس لیے کیا گیا برطانوی سامراج کے اس دور کے پہلے یہ مسائل امت مسلمہ میں اس شدت کے ساتھ کبھی نہ ابھرے تھے. نبی نور ہے یا بشر, اسلام کی تاریخ میں اس پر کبھی مناظرے نہ ہوئے تھے. نبی کی شفاعت کو مانا جائے یا نہ مانا جائے, اسلام کی تاریخ میں کبھی جھگڑے نہ ہوئے تھے. نبی کا علم تھوڑا ہے یا زیادہ, اسلام کی تاریخ میں جھگڑے نہ ہوئے تھے. ہر کوئی یہ جانتا تھا کہ نبی کی شفاعت ہے تو ہماری بخشش ہے, اور شفاعت نہیں ہے تو بخشش نہیں ہے. ہر کوئی جانتا تھا. یا رسول اللہ, رسول کے غلام ہیں, رسول کے غلام ہیں. ان جھگڑوں کو پیدا کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جب یہ امت نبی کے نام پر تنازعوں میں مبتلا ہو جائے تو قلبی تعلق کمزور پڑتا چلا جائے, نسبت رسالت کمزور پڑتی چلی جائے, اور بالآخر اس کا نتیجہ یہ نکلے کہ دو تین نسلوں کے بعد جب نئی نسلیں آئیں اور وہ دیکھیں کہ ہر مسجد میں نبی کی ذات پر جھگڑا ہو رہا ہے, ہر منبر سے نبی کی شان پر اختلاف بیان ہو رہا ہے, اور ہر مسئلے پر نبی کی ذات کو معاذ اللہ متنازع فی بنایا جا رہا ہے, تو نوجوان نسل یہ سن سن کر بالآخر ایسی بیزار ہو کہ نبی کی محبت کے نام سے بھی گریزاں ہو جائے, نبی کے عشق کی بات سے ہی گریزاں ہو جائے. وہ مسجدوں میں آنا چھوڑ دے, وہ مذہبی مجلسوں میں آنا چھوڑ دے, تنفر پیدا ہو جائے, بغاوت پیدا ہو جائے, اور جب مجلسوں میں آنا چھوٹ جائے, مسجدوں میں آنا چھوٹ جائے, ان تنازعات سے نفرت پیدا ہو, تو رفتہ رفتہ وہ دین سے بھی دور بہک جائے, اور یوں وہ اس شان کے مسلمان نہ رہے تاکہ مادیت کفر و الحاد کی جلغار رفتہ رفتہ ان معصوم ذہنوں کو اپنی گرفت میں لے سکے. حاضرین محترم, سامراجی طاقتیں اور اسلام کے دشمن کافی حد تک اپنی سازش میں کامیاب ہوئے. ہم نے آج ان کی سازش کے نتائج کو دیکھا اور یہ محسوس کیا کہ انہوں نے جس نسبت رسالت کو کمزور کرنا چاہا تھا وہ ایک حد تک کمزور کرنے کا باعث ہوئے, لیکن انہیں یہ خبر نہ تھی کہ عشق رسالت مآب کی نسبت تمہاری ظاہری سازشوں کے نتیجے میں کمزور تو پڑ سکتی ہے لیکن قیامت تک ٹوٹ نہیں سکتی. عشق رسالت مآب کی چنگاری ان ظاہری حوالوں سے کچھ دیر کے لیے دب تو سکتی ہے لیکن ہمیشہ کے لیے بجھ نہیں سکتی, اس لیے کہ تم جتنی سازشیں کرو گے جب تھوڑی سی ہوا دی جائے گی عشق مصطفیٰ کے تصور کی, غلامی مصطفیٰ کا پیغام جب معمولی سا جھونکا لائے گا
تو دبی ہوئی عشق کی چنگاری پھر شعلہ جوالا بن جائے گی۔ سہاذین محترم، ہم نے اس دور میں دیکھا کہ وہ نوجوان جو ڈول کی تھاپ پر ناچنا جانتے تھے، وہ نوجوان جو سینما گھر میں جا کر اپنی راحت جا کا سامان کرتے تھے، وہ نوجوان جن کی تسکین قلب ٹیلی ویژن وی سی آر کی انڈین فلموں کے ذریعے ہوا کرتی تھی، جو رقص و سرود کے دلدادہ تھے، لوگ ان نوجوانوں کی کیفیتوں کو دیکھ کر مایوس ہوتے جا رہے تھے، پریشان ہوتے جا رہے تھے، لیکن ہم نے ایک نیا نظارہ دیکھا، ایک نیا رنگ دیکھا۔ ان کی کیفیت مایوس کن نہ تھی، وہ اس وقت تک ادھر جاتے رہے جس وقت تک انہیں عشق مصطفیٰ کا نغمہ سنائی نہ دیا۔ جب ایک طرف سے تار ہلا اور عشق و محبت مصطفیٰ کے نغمات بلند ہوئے، وہی نوجوان جس کے قدم رقص و سرود کی محفلوں کی طرف اٹھتے تھے، وہی نعت اور میلاد کی مجلسوں سے کی طرف کشاکش آنے لگا، وہی نوجوان جسے تسکین راحت و جا کسی اور ذریعے سے میسر آتی تھی، میری نگاہیں آج ان ہزاروں جوانوں کو اپنے سامنے دیکھ کر اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا کر رہی ہے کہ رب ذوالجلال مجھے حضور کی امت کے ان جوانوں پر فخر ہے، ان کی نگاہوں پر فخر ہے، ان کے ارادوں پر فخر ہے، ان کی نیتوں پر فخر ہے، میں ان کی جوانیوں کو سلام کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے نبی کی محبت کا نغمہ سنا، ساری محبتیں چھوڑ دیں، اپنے نبی کے عشق کا نغمہ سنا، سارے عشق چھوڑ دیے، اور رات بیتی جا رہی ہے، بارش ہو رہی ہے، لیکن محبت کے جوالے گنبد خضرا کے عشق میں جم کر ستروں کے ساتھ بیٹھے۔ نہیں ہے، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے۔ ساتھی میرے نوجوان ساتھیوں، آپ ہی کے ہاتھ میں مستقبل کی باغ ڈور ہے، آج تو بوڑھے بھی عشق مصطفیٰ میں جوان لگ رہے ہیں، آج کمزور بھی عشق مصطفیٰ میں توانا لگ رہے ہیں۔ جوانوں، تمہیں تمہاری جوانیوں کی قسم، یہ جوانیاں اگر اللہ کے نبی کی محبت کے کام آ گئی تو ان جوانیوں کی قیمت پڑ جائے گی۔ تمہاری آنکھیں اگر اللہ اور اس کے رسول کے عشق میں رونا سیکھ گئی، ان نگاہوں کی قیمت پڑ جائے گی۔ تمہارے دل اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں تڑپنے لگے، تمہارے دلوں کی قیمت پڑ جائے گی۔ آؤ آج رات کے بیتے ہوئے لمحات میں عزم مصمم کرو اپنے رب ذوالجلال کے ساتھ کہ یہ رات تمہاری زندگی کے انقلاب کی رات ثابت ہوگی، اپنی زندگی کے رخ کو بدل دو، محبتوں چوتی محبتوں کے بتوں کو پاش پاش کر دو، محبت کے لائق فقط گنبد خضرات حاصل ہے، محبت کے لائق فقط گنبد خضرا کا جمیل ہے، سارے حسن اے حسین مدینہ تیرے جمال پر قربان، ساری دل فریبیاں اے مدینہ کے گلی کوچو تمہاری دل فریبیوں پر قربان، اور ساری جنتیں اے مدینہ کے کانٹو تمہارے اوپر قربان۔ آج کی رات معراج القرآن کے کنونشن میں میں آپ تک پہلا پیغام یہ پہنچانا چاہتا ہوں کہ آج سے عشق و محبت کے رخ کو بدل دو، اپنی محبت کی سمتوں کو بدل دو، محبت کے لائق کیا ہے میں نے تمہیں بتا دیا، بس وہاں محبت کرنا سیکھو، اس محبت میں عزت ہے، باقی سب محبتوں میں ذلت ہے۔ جوانوں،
وقت تمہاری جوانیوں کو منتظر نگاہوں سے تک رہا ہے، مستقبل تمہارے شباب کو دیکھ رہا ہے کہ یہ آج کا جوان کل زمانے کار کو اپنے ہاتھ میں لے کر وقت اور زمانے کی باگڈور رفتار کو کس رخ پہ موڑتا ہے۔ اٹھیے، میں توقع کرتا ہوں کہ کل صبح سے آپ کا ہر فرد منہاج القرآن کی تحریک کا سپاہی ہوگا اور قافلے عشق مصطفیٰ کا ہر فرد اس کا پروانہ ہوگا۔ بس ایک شمع مصطفیٰ بھی ہوگی، سب جوان اس کے پروانے ہوں گے۔ اگر آپ کے اندر اللہ اکبر، یا رسول اللہ، غلام ہے، غلام ہے، رسول کے غلام ہیں، غلام ہے، غلام ہے، رسول کے غلام ہیں، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، جو ہو نہ عشق مصطفیٰ جو ہو نہ عشق مصطفیٰ نعرہ رسالت یا رسول اللہ۔ یہ پیغام کیا ہے دوستو؟ فقط ایک آپ ہے جو چاہتا ہوں کہ جاؤں تو ہر سینے میں بھڑک اٹھے، ایک آگ ہے جو ہر سینے میں بھڑک اٹھے، ایک چنگاری ہے جو ہر دل میں چمک اٹھے، ایک درد ہے جو ہر سینے میں اٹھ جائے، اور وہ درد اسلام کا درد ہے، چنگاری عشق مصطفیٰ کی چنگاری ہے، اور آگ محبت رسول اور محبت الہی کی آگ ہے۔ اس لیے اس راہ پر چلنے سے نسبت رسول پھر مضبوط تر ہوگی۔ نسبت رسول مضبوط ہے تو دین بھی سلامت ہے، اور نسبت رسول کمزور ہے تو سب کچھ غارت، سب کچھ تباہ۔ اب میں اس تصور کی تائید میں قرآن مجید کی تین آیتیں پیش کرتا ہوں تاکہ بات قرآن کے حوالے سے بھی آپ سمجھ سکیں، اس لیے کہ کنونشن منہاج القرآن کا ہے، اور منہاج القرآن کا معنی ہے قرآن کا راستہ۔ دیکھیے کہ قرآن کیا راستہ بتاتا ہے۔ نسبت رسول ہے تو دین بھی سلامت، اور نسبت رسول کمزور ہو گئی تو دین کی ساری متاع جاتی ہے۔ سورہ نساء میں ارشاد فرمایا گیا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا الى ما انزل اللہ و الى الرسول رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا۔ اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب انہیں کہا جاتا ہے کہ آؤ اللہ کی طرف، اللہ کے نازل کردہ احکام کی طرف آؤ، اور آؤ رسول کی بارگاہ، جب انہیں دو دعوتیں دی جاتی، دعوت الی ما انزل اللہ اور دعوت الی الرسول، آؤ اللہ کی طرف اور آؤ رسول کی طرف، جب انہیں دو بلاوے دیے جاتے، کتنے بلاوے؟ بولیے کتنے بلاوے، کتنی دعوتیں؟ ایک اللہ کی طرف اور دوسری رسول کی طرف۔ یہ سورہ نساء ہے۔ فرمایا جب انہیں اللہ اور رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا۔ میرے محبوب، آپ دیکھیں گے کہ جو منافق ہیں، جو منافق ہیں، وہ میری بارگاہ میں آنے سے نہیں گھبراتے، وہ تیری بارگاہ میں جھکنے سے کتراتے۔ یصدون عنک صدودا، محبوب تیری بارگاہ میں جھکنے سے گریز کرتے، گردنیں موڑ لیتے، اللہ کی طرف آنے سے نہیں گھبراتے، اللہ کا حکم ماننے سے نہیں گھبراتے، اللہ کی بارگاہ میں اپنی جبین جھکانے سے نہیں کتراتے، اللہ کی طرف بلائیں تو کشاکشاں آتے، اور محبوب تیری بارگاہ میں جھکنے کو کہے تو گردن پھیر لیتے۔ فرمایا رأیت المنافقین، اللہ فرماتا ہے کہ یہ منافقوں کی پہچان، یہ منافقوں کی پہچان۔ قرآن کی نگاہ میں جو شخص اللہ کی عبادت و اطاعت کی طرف کشاں کشاں آئے، اللہ کی بندگی کا پٹا
گلے میں شوق سے ڈالے، لیکن غلامی یہ مصطفیٰ کا پتہ نہ ڈالے، دہلیز نبوت پر نہ چکے اور یہ کہے کہ رسول کی نسبت کی کیا ضرورت ہے، سیدھا رب سے تعلق قائم کر لیں گے. فرمایا رئیت المنافقین، مجھے اپنی عزت کی قسم، میرے محبوب جو تیری نسبت سے کتراتا ہے اور میرا نام لیتا ہے وہی منافق ہے. دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا آگے چلتے ہوئے، اس تصور کی مزید وضاحت فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فی ما شجر بینہم. محبوب نہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ اسلام اور ایمان کا نام بھی لے اور تیری بارگاہ سے نسبت قائم کرنے سے گھبراتے بھی رہیں. تیرے رب کی قسم، قسم کون کھا رہا ہے بولیے، کون کھا رہا ہے؟ رب کھا رہا ہے. اور کس کی کھا رہا ہے؟ اپنی. کس کی قسم کھا رہا ہے؟ اپنی. تو یوں نہیں کہتا کہ مجھے رب ہونے کی قسم، یوں نہیں کہتا مجھے اپنے رب ہونے کی قسم، یوں نہیں فرماتا کہ مجھے اپنی ربوبیت کی قسم، بلکہ فرماتا ہے فلا وربک، محبوب مجھے تیرے رب کی قسم، تیرے رب کی قسم. تیرے رب کی قسم کیوں کھائی جا رہی ہے؟ تاکہ لوگ اس مسئلے کو سمجھ لے کہ رب رب ہو کر بھی رسول کی نسبت تو نہیں چھوڑتا. فلا وربک، محبوب قسم میں کھا رہا ہوں اور کھانا اپنی چاہتا ہوں، لیکن سمجھا دینا چاہتا ہوں کہ اپنی قسم بھی کھاؤں تو تیری نسبت سے کھاتا ہوں. فلا وربک، تیرے رب کی قسم. ایمان والو، جب رب رب ہو کر رسول کی نسبت کو نہیں چھوڑتا، آپ بندے ہو کے رسول کی نسبت چھوڑ کر کہاں جاتے ہو؟ اسی تصور کو سورہ اخلاص میں بھی واضح کیا، فرمایا قل هو اللہ احد. محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو فرما دے کہ وہ اللہ ایک ہے. محبوب تو فرما دے وہ اللہ ایک. باری تعالی تیری بات ہے، تو اپنے ایک ہونے کا اعلان کرنا چاہتا ہے اور اپنے بندوں کو بتانا چاہتا ہے کہ میں ایک ہوں، تو خود ہی بندوں کو بتا دے. حضور کو فرمایا جا رہا ہے محبوب نہیں، قل تو بتا دے، ہے تو میرے بندے اور بات بھی میری ہے، لیکن تو فرما دے، تو فرما دے کہ اللہ ایک ہے. باری تعالیٰ کیوں تو رسول کی زبان کو اپنے اور اپنے بندوں کے درمیان واسطہ کیوں قائم فرما رہا ہے؟ قل یہ واسطہ ہے. قل کیا ہے؟ محبوب تو فرما دے وہ اللہ ایک ہے. رب ذوالجلال، تو اپنے اور اپنے بندوں کے درمیان اپنی بات پہنچانے کے لیے رسول کو واسطہ کیوں بنا رہا ہے؟ تو واسطوں کا محتاج نہیں ہے، بے نیاز ہے، شان سمدیت کا مالک ہے. جواب آیا لوگوں، میں واسطوں کا محتاج نہیں ہوں، کسی ذریعے کا محتاج نہیں ہوں، شان سمدیت کا مالک ہوں، لیکن یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہوں تو میں رب اور تم بھی ہو میرے بندے، لیکن لوگوں میں جب تم سے بات کرنا چاہوں، تم سے
بات کرنا چاہوں تو براہ راست تم سے بات نہیں کرتا، رسول کے واسطے سے بات کرتا ہوں۔ جب یہ سمجھا دینا چاہتا کہ میں رب ہوں، بات کر سکتا۔ ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا فیوحی باذنہ۔ میں ہوں تو رب اور ہر شے پر قادر بھی ہوں، قادر مطلق بھی ہوں، کوئی مجھے پوچھ نہیں سکتا، کوئی مجھ پر پابندی اور قدغن اور قید نہیں لگا سکتا۔ لیکن رب ہو کر جب اپنے بندوں سے بات کرنا چاہتا تو رسول کے واسطے کے بغیر نہیں کرتا، نبی کے واسطے کے بغیر نہیں کرتا، تاکہ لوگوں کو یہ سمجھ آ جائے کہ لوگوں جب میں رب ہو کر نبی کے واسطے کے بغیر تم سے بات نہیں کرتا تو تم بندے ہو کر نبی کے واسطے کے بغیر مجھ سے بات کس طرح کرتے ہو۔ ان تمام آیتوں میں تصور یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ رب سے تعلق قائم کرنا چاہتے ہو تو رسول کی نسبت کو مضبوط کر لو، نسبت رسالت کو مضبوط کر لو۔ نسبت رسالت مضبوط ہوتی گئی تو معرفت توحید کامل ہوتی چلی جائے گی۔ توحید کی معرفت رسالت کی نسبت کے بغیر میسر نہیں آ سکتی، اور اسی تصور کو قرآن نے ایک اور مقام پر واضح کیا، فرمایا وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا۔ اگر لوگ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے، اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے، گناہ کر بیٹھے، اللہ کو ناراض کر بیٹھے، خطا اور نافرمانی کے مرتکب ہو بیٹھے اور اللہ ان سے ناراض ہو جائے، ولو انہم اذ ظلموا انفسہم، جب جانوں پر ظلم کرو گے، اللہ کی نافرمانی کرو گے تو اللہ ناراض ہوگا یا نہیں ہوگا؟ جب ظلم کر بیٹھو اور رب ناراض ہو جائے اور تمہیں احساس ہو کہ اب رب کو منا لے، احساس ہو کہ اب رب کو منا لے تو کیا کرے؟ آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، بھائی جو روٹھ جائے کسی غلطی کی وجہ سے، جو روٹھ جائے منانے کے لیے اسی کے ہاں جاتے ہیں یا کسی اور کے پاس جاتے ہیں؟ بولیے، جو روٹھا ہو اسی کے پاس جاتے ہیں، جو ناراض ہو گیا ہو اسی کے گھر جاتے ہیں یا کسی اور راہ پر جاتے ہیں؟ بولیے، جسے ناراض کر بیٹھے ہو اسی کے پاس جاتے ہیں۔ رب ذوالجلال، تیرا گناہ ہوا، تیرے حکم کی نافرمانی ہوئی، گناہ کر بیٹھے، تو ناراض ہو گیا، اب تجھے منانا چاہتے ہیں، تو ناراض ہو گیا اب تجھے منانا چاہتے ہیں، اب بتا رب ذوالجلال تجھے منانے کے لیے کہاں آئے، تجھے منانے کے لیے کہاں آئے؟ انسان سوچ رہا تھا کہ محلے کی جامع مسجد کا حکم ہوگا کہ محلے کی مسجد میں آ جاؤ، انسان سوچتا ہوگا کہ شہر کی بڑی جامع مسجد کا حکم ہوگا، انسان سوچتا ہوگا کہ چلو کعبے کا حکم ہوگا کہ کعبے کے صحن میں آ جاؤ، لیکن نہیں، جب قرآن پڑھا تو بات کچھ اور نکلی۔ پوچھا رب کریم تجھے ناراض کر بیٹھے، اب تجھے منانا چاہتے، تو بتا تجھے منانے کے لیے کہاں آئے؟ جواب آیا، جاؤ کا لوگوں، اگر مجھے ناراض کر بیٹھے اور مجھے منانا چاہتے ہو تو کہیں اور نہ جاؤ، میرے مصطفیٰ کے گھر آ جاؤ، تیرے بتا دے کہ تیرے پاس آ جائے۔ یہ کون فرما رہا ہے؟ وہ رب جو شاہ رگ سے بھی قریب تر ہے۔ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ہم تمہاری شاہ رگ سے بھی قریب تر ہیں۔
وہ رب جو ہر مومن کی شاہرگ سے بھی قریب ہے وہ اپنے منانے کے لیے رسول کی بارگاہ میں بھیج رہا ہے. وہ رب جو یہ فرماتا ہے اجیب و دعوت الدائع اذا دعان فل یستجیبونی, پکارنے والا مجھے جب بھی جہاں بھی پکارتا ہے میں پکار سنتا. رب کریم تیرا حکم تو یہ ہے کہ ہر جگہ پکار سنتا ہے, لیکن یہاں اپنی ذات کو منانے کے لیے محبوب کی طرف بھیج رہا ہے. خواہ محبوب کی بارگاہ میں جانا حسی اعتبار سے حضور کا روضہ, حضور کی حیات ظاہری میں حضور کی مجلس, یا معنن حضور کی سنت کی اتباع, حضور کی سیرت کی پیروی ہو, یا حضور کا توسل ہو, یہ ساری شکلیں جاؤکا کے تحت آتی. فرمایا محبوب بتا دے ظلم کرنے والے اگر مجھے منانا چاہیں تو تیرے پاس آ جائے. سو حضور کی بارگاہ میں آ گئے, حضور کی بارگاہ میں آ گئے. باری تعالیٰ اب تیرے حکم کی تعمیل میں ہم تیرے محبوب کی بارگاہ میں آ گئے, اب تو بتا یہاں آ کر کیا کریں, یہاں آ کر کیا کریں. فرمایا فاستغفر اللہ, میرے محبوب کی بارگاہ میں آ کر اب مجھ سے معافی مانگو, مجھ سے معافی مانگو. رب کریم اگر یہاں آ کر بھی معافی تجھی سے مانگنا تھی تو وہیں گھر میں مانگنے دیتا, وہاں بھی تو سنتا تھا. یہاں بھی آ کر معافی تجھی سے مانگنی تو پھر وہی مانگنے دیتا, یہاں کیوں بلایا؟ جواب ملا کہ سنتا تو ہر جگہ تھا لیکن سمجھانا چاہتا تھا کہ معافی تب ملے گی جب یہ نسبت نصیب ہو, جب یہ نسبت نصیب ہو. سو آ کر اللہ سے معافی مانگ لی, باری تعالیٰ معاف کر دے. اب باری تعالیٰ تیرے حکم کے تحت تیرے محبوب کی بارگاہ میں بھی آ گئے, یہاں آ کر تجھ سے معافی بھی مانگ لی, اب تو معاف کر دے. ارشاد ہوتا ہے کہ لوگو تمہارا کام مکمل ہو چکا, اب میرا کام کچھ باقی ہے. کیا کام باقی؟ فرمایا واستغفر لهم الرسول, تم نے معافی مانگ لی, اب مجھے ذرا اپنے محبوب کو تو تکنے دو کہ میرے محبوب کے بھی لب تمہاری سفارش میں ہلتے ہیں یا نہیں. اب محبوب کے چہرے کو رب تک رہا ہے, فرماتا ہے محبوب اس نے تیری بارگاہ میں آ کر مجھ سے معافی مانگ لی, اب تو بتا تو کیا کہتا ہے, معاف کروں یا نہ کروں. قرآن ہے قرآن, کوئی قصہ کہانی نہیں ہے, قصہ کہانی نہیں ہے. نہ دیوبندیت بیان کر رہا ہوں, نہ بریلویت بیان کر رہا ہوں, نہ شیعیت بیان کر رہا ہوں, نہ اہل حدیثیت بیان کر رہا ہوں. اس وقت بغیر کسی تفسیر کے فقط قرآن سنا رہا ہوں, فقط قرآن سنا رہا ہوں. اور قرآن کہتا ہے کہ محبوب اس نے تیری بارگاہ میں آ کر مجھ سے معافی مانگ لی, اب تو بتا تیرا ارادہ کیا ہے. واستغفر لهم الرسول, محبوب کے میٹھے میٹھے لب, گلاب کی پنکھڑیوں سے بھی نرم و نازک لب ہل گئے, حضور کے لب ہلے, آواز دی رب کریم اب جانے دے. اللہ اللہ اب جانے دے, مر محبوب کی آواز نکلی واستغفر لهم الرسول کا محبت کی زبان میں ترجمہ کر رہا ہوں, اگر غلط ہو تو آپ بتا دیجیے. واستغفر لهم الرسول, اور رسول کی شفاعت بھی ہو گئی. شفاعت کیا ہوئی؟ رسول نے میٹھے میٹھے بول بولے اور عرض کیا مولا اب جانے دے, اب چھوڑ دے, معاف کر دے. بس محبوب کے
لبوں سے یہ آواز نکلنے کی دیر تھی، آواز آئی لمتت اللہ تواب الرحیم، اے بندے اب مجھے اپنی عزت کی قسم، جب رسول کی سفارش ہو گئی تو مجھے توبہ قبول کرنے والا بھی پائے گا، رحمت کی خیرات بانٹنے والا بھی پائے گا۔ باری تعالیٰ، مانگی تو آ کر فقط تجھ سے معافی تھی، آ کر فقط توبہ کی تھی، مانگی تو محض معافی تھی، سو تواب آ کے ذریعے ہمارا کام تو بن گیا، تو نے توبہ قبول کر لی، جو ہم نے مانگا وہ مل گیا، لیکن تو ساتھ رحیمہ کا اضافہ بھی فرما رہا ہے، فرما رہا ہے کہ یقیناً اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور رحم فرمانے والا پائیں گے۔ بھئی گناہ سے توبہ مانگی، اللہ نے معافی دے دی، وہ تواب ہو گیا، جو مانگا تھا وہ تو تواب کی شان سے مل گیا، اور رحیمہ کا اضافہ کیوں؟ جواب آیا کہ بندے معافی تو نے مانگی، سو میں نے تواب ہو کر تیرا مانگا تجھے عطا کر دیا، اور رحمت کی خیرات اضافی طور پر اس لیے تھی کہ تجھ پر میرے محبوب نے شفاعت کر دی، سو توبہ تیری معافی پر عطا ہوئی، رحمت محبوب کی شفاعت پر عطا ہوئی۔ حاضرین محترم، یہ تمام قرآن مجید کی آیتیں میں نے ایک ہی تصور پر روشنی ڈالنے کے لیے بیان کی، اور وہ تصور کیا ہے؟ کہ رسول کی نسبت سلامت ہو تو دین سلامت ہے، کہیے زور سے کہیے، رسول کی نسبت سلامت ہو تو دین سلامت ہے، رسول کی غلامی قائم ہو تو ایمان سلامت ہے، اور یہ نسبت ٹوٹ جائے تو ایمان کا خرمن جل جاتا ہے، دین کا خرمن جل جاتا ہے۔ منہاج القرآن کی تحریک سمجھ لیجئے اور کچھ نہیں چاہتی، فقط دو تقاضے کرتی ہے تم سے، فقط دو تقاضے کرتی کہ لوگوں اپنے نبی کے نام پر اسلام کو عالمی سطح پر بلند کرنے کے لیے اکٹھے ہو جاؤ، اسلام کو عالمی طاقت بنانے کے لیے جسد واحد بن جاؤ، اور دوسرا تقاضا یہ ہے کہ اپنے ایمان کو سلامت کرنے کے لیے رسول کی نسبت کو زندہ کر لو، رسول کی نسبت کو مضبوط کر لو، یہی نسبت تمہیں پھر عزت لوٹا کر عطا کر سکتی ہے۔ کیوں؟ منہاج القرآن کی تحریک نے رسول کی نسبت کو امت مسلمہ کے دلوں میں پھر سے مضبوطی کے ساتھ جاگزی کرنے کو اپنا مقصود کیوں بنایا، اپنا مقصد کیوں بنایا؟ دوستو اس لیے کہ اللہ نے پوری کائنات کا مقصود بھی اسی رسول کو بنایا، حضور کی ذات کائنات کی مقصود ہے، میں کیا عرض کر رہا ہوں، حضور کی ذات کائنات کی مقصود ہے، اس لیے اس رسول کی نسبت منہاج القرآن کا مقصود ہے۔ حضور کی ذات کائنات کا مقصود کس طرح، یہ نقطہ سمجھنے کے قابل ہے، توجہ کے ساتھ اس نقطے کو سمجھ لیں، بات تھوڑی علمی ہے لیکن آسان طریقے سے عرض کر دوں گا، حضور کی ذات کائنات کی مقصود ہے اس طرح کہ جان لیجئے کہ اجزاء مقصود نہیں ہوتے، مرکب مقصود ہوتے ہیں، آپ جب سالن بناتے ہیں اس میں نمک بھی ڈالتے ہیں، مرچیں بھی ڈالتے ہیں، پانی بھی ڈالتے ہیں، سبزی بھی ڈالتے ہیں، گوشت بھی ڈالتے ہیں، مصالحہ بھی ڈالتے ہیں، یہ سب اجزاء ہیں، یہ سب کیا ہے؟ اجزاء ہے، ان میں سے کوئی بھی بذات مقصود نہیں، مقصود کیا ہے؟ سالن۔ آپ جب مکان بناتے، اینٹیں لگاتے، سیمنٹ استعمال کرتے،
گارا استعمال کرتے، چونا استعمال کرتے، سب کچھ لگاتے، ان میں سے کچھ بھی مقصود نہیں ہے. مقصود کیا ہے؟ مکان. تو مکان مرکب ہے اور یہ سب چیزیں اس مرکب کا اجزاء ہے. سالن مرکب ہے، یہ سب چیزیں اس مرکب کے جز. سو مرکب ہمیشہ مقصود ہوتا ہے، لیکن اجزاء مقصود سے پہلے ہوتے ہیں. اجزاء مرکب سے پہلے ہوتے ہیں. سو اللہ جل مجدہ نے امر کون سے سب سے پہلے اس عالم آب و گل میں عناصر کو تشکیل دیا، پھر عناصر سے جمادات کو بنایا. عناصر اجزاء ہوئے، جمادات اس سے مرکب ہوئے، پھر جمادات سے پھر نباتات کو بنایا. نباتات مرکب ہو گئے، پھر نباتات سے حیوانات کو بنایا. یعنی یکے بعد دیگرے نئی نئی خلق ہوتی گئی، ایک کو دوسرے میں نہیں بدلا، نئی نئی خلق ہوتی گئی. حیوانات وجود میں آئے، حیوانات کے بعد عالم انس کو بنایا. جب انسان بنا، عناصر کو جمادات میں کھپا دیا، جمادات کو نباتات میں کھپا دیا. اس لیے عناصر بھی مقصود نہ ہوئے کہ وہ کھپ گئے، جمادات نباتات میں کھپ گئے، اس لیے نباتات بھی مقصود نہ ہوئے. نباتات حیوانات میں کھپ گئے، ہے نباتات بھی مقصود نہ ہوئے، اور حیوانات انسان میں کھپ گئے. سو حیوانات بھی مقصود نہ ہوئے، مگر انسان کسی میں نہ کھپا. انسان کو کسی میں کھپایا نہ گیا، اس کا کاٹنا بھی ممنوع ہوا، اس کا کھانا بھی ممنوع ہوا. انسان مرکب رہا، کسی شے کا جز نہ بن سکا. تو پتا چلا کہ نہ عناصر مقصود کائنات تھے، نہ جمادات تھے، نہ نباتات تھے، نہ حیوانات تھے، بلکہ مقصود کائنات ان چیزوں کے مقابلے میں انسان تھا. ان چیزوں کے مقابلے میں انسان تھا کہ انسان کے اندر عناصر بھی آ گئے، جمادات بھی آ گئے، نباتات بھی آ گئے، حیوانات بھی آ گئے. الغرض اللہ نے اپنی قدرت کا جو حسن اس ساری کائنات میں بکھیرا تھا، وہ سارا سمیٹ کر انسان کی ذات میں مجتمع کر دیا اور فرمایا، لوگوں اگر میری قدرت کی نشانیوں کو منتشر دیکھنا چاہتے ہو تو سمندروں کی طغیانیوں کو دیکھو، دریاؤں کی موجوں کو دیکھو، لہلہاتے کھیتوں کو دیکھو، فضاؤں کی جولانیوں کو دیکھو، آسمانوں کی بلندیوں کو دیکھو، پہاڑوں کی ہیبتوں کو دیکھو، ہر شے کو دیکھو. میرے حسن و جمال اور قدرت و کمال کے نظارے منتشر نظر آئیں گے، لیکن اگر میری قدرت کی ساری علامتیں ایک جگہ یکجا دیکھنا چاہتے ہو تو انسان کے پیکر کو دیکھو. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، اس لیے ہم نے انسان کو سب سے بہتر تقویم پر بنایا ہے. تو انسان ان ساری اشیاء کا مقصود ٹھہرا، اس لیے فرمایا، سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم، ہم ان قریب اپنی قدرت کی نشانیاں اس خارجی کائنات میں بھی دکھا دیں گے. اور اگر اپنے من میں ڈوب کر پاجا سراغ زندگی کا حال ہو تو جو کچھ باہر ہے سب کچھ اندر بھی دکھا دیں گے. تو دوستو انسان ان تمام اشیاء کا مقصود ٹھہرا، لیکن اب سمجھنا یہ ہے کہ اگر انسان مقصود ہے تو انسان کی قسمیں کتنی، یہ بات قابل توجہ ہے. انسان پھر دو قسموں کے، ایک انسان کافر ہے اور ایک مومن. اب صاف ظاہر ہے اگر مطلق انسان کو مقصود کائنات سمجھا جائے تو پھر کافر بھی مقصود کائنات ہوگا، اور یہ ہو نہیں سکتا. اس لیے کہ کافر
کسے کہتے؟ وہ جو ہو تو انسان مگر بگڑ گیا، جو ہو تو انسان مگر بگڑ گیا، جیسے ہو تو پھل مگر گل سڑ گیا، ہے پھل مگر کھانے کے لائق نہیں، انسان کافر بھی ہے تو انسان مگر اس کی بندگی میں قبول کیے جانے کے لائق نہیں۔ تو کافر بگڑا ہوا انسان، چونکہ بگڑا ہوا انسان ہے اس لیے مقصود نہیں ہو سکتا، تو پتا چلا کہ مقصود کافر انسان ہوگا، وہ انسان ہوگا جو مومن ہے، وہ انسان ہوگا جو مومن ہے۔ اور دوستو مومن کی بھی دو قسمیں، ایک قسم ہے غیر نبی اور ایک قسم ہے نبی۔ مومن انسانوں میں کچھ نبی ہوئے اور باقی ہم سب غیر نبی ہوئے۔ اب یہاں قابل توجہ ہے یہ بات کہ جو مومن غیر نبی ہے وہ مومن بھی مقصود نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ مقصود وہ ہوتا ہے جو مستقل ہو، مقصود وہ ہوتا ہے جو مستقل ہو، اور عام مومن مستقل نہیں، مومن مستقل نہیں، چونکہ مومن کا ہونا ایمان کے ساتھ مشروط، ایمان ہو تو مومن کا وجود ہے، اور ایمان نہ ہو تو مومن کا وجود، تو چونکہ مومن کا وجود ایمان پر منحصر ہوا اس لیے مومن خود مستقل نہ ہوا۔ تو مومن تب ہوتا ہے اگر ایمان ہو، اور ایمان کو وجود تب ملتا ہے جب نبی ہو، ایمان کو وجود تب ملتا ہے اگر نبی ہو۔ تو پتا چلا کہ عام مومن بھی مقصود نہ رہا، کافر بھی مقصود نہ رہا، عام مومن بھی مقصود نہ رہا، مقصود وہ مومن ہوا جو نبی ہے، مقصود وہ مومن ہوا جو نبی ہے۔ لیکن نبی بے شمار ہوئے، 1,24,000 کے قریب کم و بیش نبی ہوئے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ نبی تو بے شمار، انبیاء میں کس نبی کو مقصود کائنات تصور کیا جائے؟ تو دوستو قاعدہ بڑا واضح ہے کہ مقصود اسے کہتے ہیں جس پر بات ختم ہو جائے، مقصود اسے کہتے ہیں جس پر بات ختم ہو جائے، جس کے بعد بات چلتی رہے وہ مقصود نہیں ہوتا۔ میری بات درست ہے یا غلط ہے؟ جس کے بعد بھی سلسلہ چلتا رہے وہ مقصود نہیں ہوتا۔ ابھی میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، پہلے جلسہ جب ہوتا تو تقریریں بھی ہوتی، سپاس نامے بھی ہوتے، نظمیں بھی ہوتی، خطبات استقبالیہ بھی ہوتے، لیکن سلسلہ چلتا رہتا ہے اس وقت تک جب تک مہمان خصوصی نہیں آ جاتا۔ جب مہمان خصوصی کا خطاب ہوتا ہے تو جلسے کی بات وہاں ختم ہو جاتی ہے۔ تو بات جہاں ختم ہو جائے اور سلسلہ جہاں رک جائے اسے مقصود کہتے ہیں۔ دوستو نبی تو بے شمار تھے، اور نبوت کیا ہے؟ رب کے خطاب سے عبارت ہے۔ حضرت آدم آئے وہ نبی تھے، نبی بنائے گئے، لیکن ان کے بعد ابراہیم آئے، بات چلتی رہی سو مقصود نہ ہوئے، ابراہیم نبی ہوئے، خطاب الہی ہوا، لیکن ان کے بعد پھر نوح آئے، بات آگے بڑھ گئی، وہ بھی مقصود کائنات نہ رہے۔ حضرت نوح کے بعد آگے حضرت موسیٰ آئے، بات آگے بڑھ گئی، وہ بھی مقصود نہ رہے۔ موسیٰ کے بعد حضرت داؤد آئے، سلیمان آئے، زکریہ آئے، حضرت یحییٰ آئے، حضرت عیسیٰ آئے، یکے بعد دیگرے نبی آتے رہے، بات بڑھتی رہی، نبی آتے رہے، سلسلہ چلتا رہا۔ ہر نبی نبی تو ہوا،
لیکن مقصود کائنات اور مقصود آخری نہ ہوا، چلتے چلتے پیکر نبوت مصطفی آ گیا، آقا دو جہاں کی بعثت کا وقت آیا۔ جب آقا دو جہاں تشریف لائے تو ندا آئی، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین، میرے محبوب تجھ سے پہلے نبی آتے رہے۔ بات آگے چلتی رہی، نبی آتے رہے، سلسلہ بڑھتا رہا، لیکن انتظار تیرا تھا، تو آ گیا، نبوت کی بات ختم ہو گئی۔ تو آ گیا، نبوت کے سلسلے کی حرکت روک دی گئی۔ اب قیامت تک جب تب زمان و مکہ ہے، تیری نبوت کی چادر ہر سے متنی ہے، جب تک کائنات میں وقت کا تسلسل ہے، تیری رسالت کا فیض ہر جگہ پہنچتا رہے گا۔ سو بات چونکہ حضور پر ختم ہوئی، سو فقط حضور ہی مقصود کائنات ہوئے، فقط حضور ہی مقصود کائنات ہوئے۔ تو دوستو، چونکہ رب نے مقصود کائنات فقط آقا کی ذات کو بنایا، سو منہاج القرآن کی تحریک کا مقصود بھی فقط اسی آقا کی نسبت ہے۔ سو ساری کائنات کا مقصود اللہ کا یہ برگزیدہ رسول، اور اس رسول کا مقصود اللہ رب العزت۔ اور پھر یوں بھی تکیے کہ ساری کائنات طالب ہے رب کی رضا کی، اور رب پھر طالب ہے اس محبوب کی رضا کا۔ سو بات یہ معلوم ہوئی کہ یہ محبوب قاصد بھی ہے، مقصود بھی ہے، یہ ارادہ کرنے والا بھی ہے اور ارادہ کیا گیا بھی ہے، یہ چاہنے والا بھی یہی ہے، چاہا جانے والا بھی یہی ہے، محبت کرنے والا بھی یہی ہے، محبت کیا جانے والا بھی یہی ہے۔ سو اس رسول کی ذات کو طالب بھی بنایا، مطلوب بھی کیا، محب بھی کیا، محبوب بھی کیا، قاصد بھی کیا، مقصود بھی کیا، منتظر بھی کیا، منتظر بھی کیا، مرید بھی کیا، مراد بھی کیا۔ ارے دوستو، بات چلی بھی اسی نبی سے، ختم بھی اسی نبی پر جا کر ہوئی۔ چونکہ کائنات کی ساری رونقیں اس نبی کے دم سے ہیں، اور نبوت کے سلسلے شروع بھی یہاں سے ہوئے، ختم بھی یہاں پہ ہوئے۔ سو دوستو، اللہ جل مجدہ نے قیامت تک ایمان کی بات کو بھی اسی رسول سے متعلق کر دیا کہ اگر ایمان کی بات کو بھی چلانا چاہتے ہو تو اس رسول کے دامن کو تھام لو، اس رسول کی نسبت مضبوط رہے گی تو ایمان سلامت رہے گا، اور اس رسول کی نسبت خدا نہ کرے ٹوٹ گئی تو ایمان کا خرمن جل گیا۔ حاضرین محترم، یہ سبق صحابہ کرام نے بھی دیا، اہل بیت عزام نے بھی دیا، اکابر صوفیاء نے بھی دیا، اسلاف امت نے بھی دیا، اور ائمہ مجتہدین نے بھی دیا۔ جو کوئی آیا پیغام حق لے کر، وہ امت کو یہی راہ دکھاتا رہا، راستہ دیکھنے کے لائق فقط یہی ہے، باقی سب راستے بہکاوے ہیں۔ سو آئیے منہاج القرآن کی دعوت پر لبیک کہتے ہوئے عالم انسانیت میں احیاء اسلام کی خاطر سچا سچا انقلاب بپا کرنے کے لیے دین کی مٹی ہوئی قدروں کو پھر سے زندہ کر دینے کے لیے، ایمان کی لذتوں اور حلاوتوں کو زندگی میں پھر سے بحال کر دینے کے لیے، امت مسلمہ کے کھوئے ہوئے وقار کو پھر سے لوٹا دینے کے لیے، آؤ ہم سب مل جل کر اسی نسبت کو زندہ کر لیں، اس نسبت کو تازہ کر لیں، محبت کے اعتبار سے بھی اور اطاعت کے اعتبار سے بھی، ظاہر پر بھی
اسی نسبت کا رنگ ہو اور باطن پر بھی اسی نسبت کا رنگ ہو، تمہارا قول بھی اسی نسبت سے جنم لے، تمہارا عمل بھی اسی نسبت سے جنم لے۔ اگر اس نسبت کا بیان فقط زباں پر رہا اور عمل اس نسبت کی اتباع سے آری رہا، اگر تمہارا ظاہر فقط محبت کے نعرے بلند کرتا رہا اور تمہارا باطن اتباع سنت نبوی سے آری رہا اور سیرت و کردار مصطفی کی پیروی سے خالی رہا، تو یہ نعرے فقط جونگ بن جائیں گے، دجل و فریب بن جائیں گے۔ دوستو، اس امت کو بہت سا نقصان اس ظاہر اور باطن کے تضاد نے پہنچایا ہے۔ آج کا جدید تعلیم یافتہ طبقہ الا ماشاء اللہ بالعموم ہم جیسے مذہب کے پرچار کرنے والوں سے بیزار کیوں ہو گیا ہے؟ اس لیے کہ وہ دین کے نام پر میٹھی میٹھی باتیں سن کر ہمارے قریب آتا ہے، اور جب ہمارے عمل کے اندر جاگ کر دیکھتا ہے تو ہمارے بیانک سیرت و کردار سے متنفر ہو کر واپس چلا جاتا ہے۔ ہمارے کردار کے بیانک پن نے، ہمارے قول اور عمل کے تضاد نے، ہمارے ظاہر اور باطن کے تخالف نے اس امت کے اعتقاد کو متزلزل کر دیا ہے۔ آؤ ہم سب دین کا پرچار کرنے والے اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر توبہ کریں اور عہد کریں کہ آج کے بعد ہمارا عمل ہمارے قول سے بہتر ہوگا، ہمارا باطن ہمارے ظاہر سے بہتر ہوگا۔ اور دوستو، اس کا عملی ثبوت اگر ہم فراہم کرنا چاہتے ہیں تو آخری بات اور بڑی قیمتی بات عرض کر رہا ہوں، اگر ہم اپنے عمل کی تصدیق، اپنے ظاہر و باطن کے مطابقت کی تصدیق سیرت و کردار مستصوی کے حوالے سے کرنا چاہتے ہیں تو آؤ آج کے دور میں حضور کی سیرت طیبہ کا ایک گوشہ عرض کرتا ہوں، اور وہ گوشہ ایثار مستصوی کا ہے۔ کوئی تحریک اسلام کے نام پر کامیاب نہیں ہو سکتی، کوئی جد و جہد نتیجہ خیز نہیں ہو سکتی جب تک اس جہاد میں شرکت کرنے والے اول سے آخر تک خود ایثار کا پیکر نہ بنے، جب تک قربانیاں زندگی میں نہ اپنائیں۔ کون سی قربانیاں؟ سیرت مصطفی نے امت مسلمہ کی قیادت کے سامنے، رہبروں اور رہنماؤں کے سامنے اپنے کردار کا نمونہ پیش فرما دیا ہے، اور وہ نمونہ کیا ہے؟ رہبروں، رہنماؤں، قیادت کا منصب سنبھالنے والوں، آقائے دو جہاں کی قیادت کا رنگ دیکھو اور پھر اپنے گریبانوں میں جاگ کر دیکھو اور فیصلہ کرو کہ نبی کا کردار کیا ہے اور تمہارا کردار کیا ہے۔ کہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں ایک روز 90,000 درہموں کا ہدیہ پیش کیا گیا، تقریباً 1,00,000 درہم کا ہدیہ پیش کیا گیا۔ آقا دو جہاں نے اس 1,00,000 درہم کے ہدیے کو زمین پر ڈالا، حضور نے فرمایا جاؤ شہر مدینہ کے حاجت مندوں کو، محتاجوں کو اور ضرورت مندوں کو بلا لاؤ، جس کو جو ضرورت ہے آ کر یہاں سے لے جائے۔ حاجت مند آ گئے اور چشم زدن میں وہ 90,000 درہم میرے آقا نے تقسیم کر دیے، کچھ نہ بچا۔ جب تقسیم ہو چکے تو بعد میں ایک سائل آیا، اس سائل نے آ کے ندا دی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کچھ میری بھی ضرورتیں، آقا مجھے بھی عطا کیجئے۔ حضور نے فرمایا
تم اتنی دیر سے آئے ہو کہ ہم سب کچھ لٹا چکے ہیں، لیکن تم اس بارگاہ میں آئے ہو جہاں سے آج تک کوئی خالی دامن واپس نہیں لوٹا۔ کیا فرمایا؟ ابتا علیہ فیضا جا انا شعین قدینہ، بازار جا، جس جس چیز کی تجھے ضرورت ہے میرے نام پر ادھار خرید لے، جب پیسے آئیں گے میں ادھار چکا دوں۔ آتائے دو جہاں کے ایثار کا کردار یہ تھا کہ اگر پاس ظاہری دولت میں سے کچھ ہوتا تو اسی میں سے عطا کرتے، اور اگر ظاہراً دولت میں سے کچھ نہ ہوتا تو ادھار اٹھا کر حاجت مندوں کی حاجتیں پوری کرتے تھے۔ اے سروت، نبی کی محبت کا نام لینا تو بہت آسان ہے، لیکن محبت کے تقاضے کو پورا کر کے دکھانا مشکل ہے۔ یہ شہادت گہ الفت میں قدم رکھنا ہے۔ لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا۔ صحیح بخاری اٹھائیے، نماز کا وقت ہے، حضور علیہ السلام نماز پڑھانے کے لیے تیار ہیں، عین اقامت کا وقت آ گیا۔ اقامت ہونے لگی، قریب تھی اقامت اور نماز کہ اچانک مسجد سے باہر کسی سائل نے آواز دی اور کہا، محمد کدھر ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ میں حاجت مند ہوں، وہ میری حاجتیں پوری کر دیں۔ آقائے دو جہاں چاہتے تو 10-15 منٹ کے لیے توقف فرماتے، پیغام بھیجتے کہ سائل رک جا، میں اللہ کی نماز ادا کر لوں اور نماز سے فارغ ہو کر آ کر تیری حاجتیں پوری کر دوں گا۔ چاہتے تو اسے ٹھہرا لیتے اور نماز کی ادائیگی کے بعد اس کی حاجتوں کی کفالت کرتے، لیکن قربان جائے، اے تاجدار کائنات، تیرے کردار و ایثار کی عظمت پر آقائے دو جہاں نے مصلی چھوڑ دیا، مسجد سے نکل آئے، نماز کو مؤخر کر دیا اور پہلے غریب کی حاجت کو پورا کیا، اس کی کفالت کر کے اجازت لی اور پھر آ کر رب کی نماز ادا کی۔ اگر اللہ کے رسول سے دین کا حقیقی سبق لینا ہے اور سیرت مصطفی کی روح کو اپنی زندگی میں جاگزی کرنا چاہتے ہو تو مفادات کے بتوں کو ٹھکرانا ہوگا، حرص و لالچ پر لعنت بھیجنا ہوگی، اور اللہ کی پریشان مخلوق کا درد اپنے دلوں میں سمونا ہوگا، اور اپنی عبادتوں سے بھی بڑھ کر خدا کی مخلوق کی حاجتوں کو تصور کرنا ہوگا۔ یہی کردار اور ایثار مصطفی تھا جس نے کافروں کے دل جیت لیے تھے۔ ایک کافر آقائے دو جہاں کے گھر رات کو مہمان آ کر ٹھہرتا ہے اور حضور اسے اپنے گھر سے دھتکار نہیں دیتے، یہ کہہ کر کہ تو کافر ہے، تو مشرک ہے، چلا جا، میں تجھے اپنے گھر نہیں ٹھہراتا۔ ارے دوستو، اگر آقائے دو جہاں بھی اسے دھتکار دیتے تو کائنات میں اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا؟ اس کو بھی گھر ٹھہرا لیا، بستر دیا، بکری کا دودھ اپنے پیارے پیارے ہاتھوں سے دھوا اور پیالہ بھر کے اسے پلایا۔ پوچھا، اور دودھ؟ عرض کیا، جی اور دیجئے۔ دوسری بکری کا دودھ بھی پلا دیا، تیسری کا بھی پلا دیا۔ آقا کے گھر اس رات 7 بکریاں تھیں، 7 کا دودھ دوہ کر پلا دیا اور خانوادہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بغیر کھائے پیے فاقے کی حالت میں سو گیا۔ جو سب کچھ پلا کے سوئے تھے، جو سب کچھ لٹا کے سوئے تھے، وہ چین کی نیند سوتے رہے، اور جو سب کچھ پی گیا تھا وہ رات بھر سو نہ سکا، وہ کشمکش میں مبتلا رہا۔ کبھی اس کی نگاہ اپنے کردار کی طرف جاتی اور کبھی اس کی نگاہ مصطفیٰ کے کردار کی طرف جاتی۔ ساری رات ایک کشمکش جاری رہی،
سوچتا رہا، پیچ و تاب کھاتا رہا۔ دوستو بالآخر ادھر صبح طلوع ہوئی، ادھر اس خوش نصیب کی فجر ایمان طلوع ہوئی۔ اس نے لمبے چوڑے بات نہیں کیے، سنے تھے میرے آقا نے اس رات اس کے سامنے کوئی تقریر نہیں فرمائی تھی، حضور نے آواز نہیں فرمایا تھا، اس رات لمبی تبلیغیں نہیں کی تھی۔ ارے صبح سے کچھ بھی نہ کہا تھا، یہ گفتار کی بات نہ تھی، یہ کردار کی بات تھی۔ بس دشمن کو سینے سے لگا لیا، خود بھوکے سو گئے، سب کچھ اسے پلا دیا۔ اس کردار سے بڑھ کر کائنات میں کوئی تبلیغ نہیں ہو سکتی۔ جب تک تبلیغ کردار سے جنم لیتی رہی، کافروں کے دل بھی جیتے جاتے رہے، اور جب ہماری تبلیغ کردار سے نکل کر فقط زبان و گفتار پر آ گئی، تب سے مسلمانوں کے دل بھی بہکے جا رہے ہیں۔ پھر صبح ہوئی تو حضور تشریف لائے، تو مسلمان ہو چکا تھا۔ پھر دودھ کا پیالہ پیش کیا، اس نے پی لیا۔ آقا نے فرمایا ایک اور پیالہ دوں، چونکہ رات کا تجربہ تھا۔ عرض کرنے لگا حضور ایک ہی پیالے سے سیر ہو گیا، جب تک پیٹ میں کفر تھا پیٹ بھرتا نہ تھا، جب ایمان آ گیا ایک پیالے سے سیر ہو گیا۔ تو دوستو یہ حرص و لالچ، یا نبی یا نبی، رسول کے غلام ہے، موت بھی قبول ہے، یہ حرص و لالچ کفر کی علامتوں میں سے ہے، اور صبر و قناعت ایمان کی حلاوتوں میں سے ہے۔ اگر حرص و لالچ سے نجات چاہتے ہو تو ایمان کی لذتوں سے سرشار ہو جاؤ، طاعت و عبادت کی لذتوں سے، حلاوتوں سے سرشار ہو جاؤ۔ اور یہ حلاوتیں سیرت مصطفیٰ کی پیروی کا چراغ زندگی میں جلائے بغیر میسر نہیں آ سکتا۔ وہ بڑے لوگ تھے جنہوں نے پیروی سیرت مصطفیٰ کے چراغ جلائے، وہ قیامت تک کے لیے زندہ ہو گئے۔ دیکھیے امام زین العابدین کی طرف، کہ وہ یزید بدبخت جس نے سیدہ امام حسین اور خانوادہ رسول کی شہادت کے سامان فراہم کیے، بعد ازاں کسی وقت میں امام حسین کے قاتلوں میں سے کسی ایک شخص پر کسی اور جرم کی وجہ سے یزید ناراض ہو گیا، اس نے چاہا کہ گرفتار کر کے سزا دے، وہ قاتل بھاگ گیا، ہر طرف دوڑا کہ کہیں پناہ ملے، لیکن اسے یزید سے بچنے کے لیے کوئی مؤثر پناہ دکھائی نہ دی۔ اس نے سوچا اب جان بچے تو کہاں جا کر بچے، اسے امام زین العابدین کا گھر نظر آیا۔ یہ وہ زین العابدین ہیں جو امام حسین کے شہزادے کربلا کے میدان میں اپنے ابا حضور کا سر انور قلم ہوتا دیکھ چکے تھے۔ مدینے سے باہر ان کا قیام تھا، ان کے پاس وہ شخص آ کے رک گیا، عرض کی حضرت میں مہمان ہوں، کیا مجھے اپنے پاس ٹھہرائیں گے؟ امام زین العابدین نے فرمایا ضرور۔ تین دن ٹھہرا، اس کی خدمت کی، تواضع کی، خوب کھلایا پلایا، کپڑے دیے۔ تین دن کے بعد اس نے اجازت چاہی، رخصت بھی کیا تو احسان سے رخصت کیا، کرم سے رخصت کیا، دے کر رخصت کیا۔ جب احسان کا یہ بوجھ اس کے کندھوں پہ پڑا تو اس سے قدم اٹھائے نہ گئے، اٹھتے ہوئے قدم رک گئے۔ اس نے سمجھا کہ شاید امام زین العابدین نے مجھے پہچانا نہیں، اگر پہچانتے تو ایسا سلوک ہرگز نہ کرتے۔ وہ لوٹ آیا،
اور کہنے لگا امام عالی مقام ایک عرض کرنا چاہتا ہوں. فرمایا پوچھ. عرض کی حضرت یوں لگتا ہے کہ آپ نے مجھے پہچانا نہیں. امام زین العابدین نے فرمایا ناداں میں تو تجھے کربلا کے دن سے پہچانتا جب تیری تلواریں میرے ابا کے سر پہ چل رہی تھی. اس دن سے پہچانتا. وہ متعجب ہو کر پوچھنے لگا حضرت اگر پہچانتے ہیں تو پھر ایسا سلوک آپ نے میرے ساتھ کیوں کیا؟ آپ مسکرا کے فرمانے لگے نادان وہ تمہارا کردار تھا یہ ہمارا کردار. دوستو آخری بات یہی کہنا تھی. نہاج القرآن کے پیغام کا آخری حصہ کہ اپنے کردار کو کسی اور کے کردار سے متعین نہ کرو. کسی کا کردار گرا ہوا ہو سکتا ہے لیکن آپ کا کردار بلند سے بلند تر رہنا چاہیے. کسی کا کردار دشمنی پر مبنی ہو سکتا ہے لیکن آپ کا کردار سیرت مصطفیٰ کے رنگ میں رنگا رہنا چاہیے. کسی کا کردار گالی دینا ہو سکتا ہے لیکن آپ کا کردار دعاؤں سے لبریز ہونا چاہیے. آقا دو جہاں کا یہ کردار اگر آپ کی سیرت میں رنگ پیدا کر دے تو پھر ایک صاحب کردار کروڑوں افراد پر حاوی آ سکتا ہے. حاضرین محترم معراج القرآن کے اس کنونشن میں جہاں میں نے اتحاد امت کے لیے اپنے چھوٹے چھوٹے گروہی اختلافات سے بالا تر ہو کر گنبد خضرا کی غلامی کی نسبت سے اور فقط عشق و اطاعت رسول کی نسبت سے متحد ہو جانے کا سبق دیا, جسد واحد ہو جانے کی تلقین کی اور وحدت و یکجہتی کا علم اٹھا کر نفرتوں کو محبتوں سے بدلنے کی درخواست کی. وہاں میں نے آپ سے یہ بھی کہا کہ آپ کا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا اس عظیم تر مقصد کے لیے ہونا چاہیے کہ ہم اپنا تن من تن فقط اس لیے قربان کر دیں کہ آقا دو جہاں کے دین کا جھنڈا بلند ہو سکے اور امت مسلمہ عالمی سطح پر ایک مسلم بلاک کی شکل میں, ایک مسلم کامن ویلتھ کی شکل میں ایک بین الاقوامی قوت کو بحال کر سکے, اس طرح کہ ہر سو دین کی قوت کا جھنڈا لہرا رہا ہو. وہاں میں نے یہ بھی درخواست کی کہ ظاہر و باطن میں نسبت رسول کو پختہ کر لو, غلامی رسول کے رشتے کو مضبوط کر لو, عشق و اطاعت رسول کی زندگی کو اپنا لو اور اپنے کردار کے اندر منافقت اور دجل و فریب کو ختم کر کے سیرت و کردار مصطفی کا رنگ پیدا کر لو. آؤ آج کی رات نفرتوں سے توبہ کرے, محبتوں کے چراغ جلائے, کدورتوں سے توبہ کرے, محبتوں کے پیغام عام کریں اور تنگ رانائیوں کو چھوڑے اور موسوسن مصطفی کی وسعتوں کے تحت اور رحمت مصطفی کی وسعتوں کے تحت اپنے قلب و باطن کو حضور کی پوری امت کے لیے وسیع کر لے. ہمارا جینا مرنا آقا کی پوری امت کے لیے ہونا چاہیے, پورے دین کے لیے ہونا چاہیے. زندگی وہی ہے جو محمد عربی کے نام پر وقف ہو گئی اور موت وہی ہے جو گنبد خضرا کی عظمت کے بلند کرنے کی خاطر وقف ہو گئی. حاضرین محترم معراج القرآن کے کنونشن کے اس انعقاد کے موقع پر میں آخر میں صد بار مبارک دیتا ہوں اس پیغام کے ساتھ کہ آج کے بعد معراج القرآن کی تحریک اس فوج کے اندر شمولیت کیجئے, رفاقت لیجئے, رکنیت لیجئے اور ایک دوسرے کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر بنیان و مرسوس بن جائیے, اسلام کی سیسا پلائی دیوار بن جائیے. کوئی دشمن آپ کے ایمان کی دیوار میں درار پیدا نہ کر سکے. اٹھئے اسلام کے جھنڈے کو بلند کیجئے, امت کو متحد کیجئے, عشق و اطاعت کے چراغ جلائیے اور کفر و طاغوت کے اندھیروں کا خاتمہ کر دیجئے. یہی معراج القرآن کی دعوت ہے
اور یہی مرحاج القرآن کا پیغام، اللہ جل مجدہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور اس تحریک کو اطراف و اکناف عالم تک حضور کے نالین پاک کے سائے کے تلے فروغ عطا کرے۔ وما علینا الا البلاء۔ Allah'u